مادر حسنین بنت رسول زوجہ مرتضیٰ بی بی سیدہ فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہ کی شہادت کے سلسلے میں دو روایات ہیں، 13 جمادی الاول اور 3 جمادی الثانی۔ تو 13 جمادی الاول سے لے کے 3 جمادی الثانی تک کے 20 دن کو ایام فاطمیہ کے نام سے جانا جاتا ہے، اور ان ایام میں بی بی مظلومہ سلام اللہ علیہ کی شہادت اور مجالس ادا ہوتی ہیں، اور حرم اقدس امام رضا علیہ السلام میں بھی مجالس کا انعقاد کیا گیا ہے، اور انشاءاللہ آقا مولا سید و سردار آپ سب کو اپنی زیارت کے لیے بہت جلد بلائیں گے اور اپنی زیارت سے بار بار مشرف فرمائیں گے۔ خدا آپ تمام مومنین مومنات کی شرعی حاجات بہت جلد مستجاب فرمائے، جو مومنین مومنات بیمار ہیں بیمار کربلا کی بیماری کے صدقے میں ایک لمحے سے پہلے شفا کاملہ عطا فرمائے، صحت عاجلہ عطا فرمائے۔ سب سے بڑی دعا ہمارے حقیقی وارث منتقم خون امام حسین منجی عالم بشریت یوسف زہرا امام زمانہ علیہ السلام کا جلد از جلد ظہور ہو، ان کے ظہور میں تعجیل ہو، اور ہم آقا مولا کے لشکر میں آمان و انصار کے طور پر شمار ہوں اور ان کے قدموں پہ جان نثار کر لیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرجہم وسہل مخرجہم ولعن اعداءهم اجمعين يا رب العالمين بحق رحمة للعالمين واولادهم المعصومين عليهم السلام۔